ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے. پینٹاگون کے سربراہ جیمز میٹس کی جانب سے پاکستان پر طالبان سے منسلک حقانی نیٹورک کے خلاف کارروائی نہ کرنے کے الزام کے بعد امریکی وزارت دفاع نے پاک فوج کو $5 کروڑ کی ادائیگی روک لی ہے. غیر ملکی خبر رسائی ادارے کے مطابق پینٹاگون کے ترجمان ایڈم سٹنٹ کا کہنا تھا, سیکرٹری دفاع جیمز میٹس نے کانگریس کی دفاعی کمیٹیوں کو بتایا کہ اس بات کی تصدیق نہیں کر سکتے کہ پاکستان نے مالی سال 2016 کے لیے کولیشن سپورٹ فنڈ کی مد میں اس ادائیگی کے لیے حقانی نیٹورک کے خلاف خاطر خواہ اقدامات اٹھائے.